बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह की पाक ज़ात से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। आज की हम इस इस्लामी सीरियल की वीडियो में हम बयान कर रहे हैं हज़रत उमर का दौरे खिलाफत और उनकी शहादत। तो दोस्तों, रवायत में आता है कि जब कुरान शरीफ की ये आयत सूरह नंबर 33 आयत नंबर 72 से 73 सूरह अज़्ज़ाब, ये आयत हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरी तो हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बेख्तियार रो पड़े, जिसका तर्जुमा है, हमने अपनी अमानत को आसमानों पर, जमीन पर और पहाड़ों पर पेश किया, लेकिन सब ने इसे के उठाने से इनकार किया और डर गए, मगर इंसान ने इसे उठा लिया। वो बड़ा ही जालिम और जाहिल है। ये इसलिए कि अल्लाह ताला मुनाफिक और मुशरिकों मर्दों और मुनाफिकों मुशरिक औरतों को सजा दे और मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों की तौबा कबूल फरमाए, और अल्लाह ताला बड़ा ही बख्शने वाला मेहरबान है। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला ने इस आयत मुबारका का मतलब यूं लिया कि इंसान ने अपनी ही मर्जी से इस अमानत को कबूल किया। अल्लाह ताला की मोहब्बत से शराबूर बनी नौ इंसान ने इस बार अमानत को अपने सर ले लिया, जबकि दूसरी तमाम मखलूकात ने इस बार को उठाने से माजरी जाहिर की। जब इंसान की मर्जी को इंसान के आला तरीन ज़र्फ के मुताबिक इस्तेमाल में लाया जाता है तो इसका मुकाम फरिश्तों से भी बढ़ जाता है। इंसानियत का नाता तकदीर के साथ इस तरह जोड़ा गया है कि वो अपने किरदार के जरिए बेहतरीन और आला तरीन सफात का हामिल हो सकता है। जब इस आज़ादाना मर्जी या अमल का खल्क इस्तेमाल किया जाता है तो इंसान बदतरीन कीड़ों से भी गिर जाता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल मुबारक के बाद इस बात को हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और चंद दूसरे लोगों ने ठीक तरीके से समझा, और आपने इस बार अमानत को बहुत ही हिकमत, आजिज़ो इंसारी, साबित कदमी, असरे पेजारी और औलौजी के साथ बरता। किसी भी पैमाने से नापा जाए तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दुनिया के अजीम तरीन इंसानों में शुमार किए जाते हैं। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला ने इस्लामी तहजीब और तमद्दन की बुनियाद रखी। वो एक तारीख साज शख्सियत थे। उन्होंने इस्लाम का जो दस्तूर उतरा था इसको मज़बूत करके एक दस्तूरी अदारा की शक्ल दी। उन्होंने मुसलमानों के अपने आपसी ताल्लुकात और रवाबत और गैर मुसलमीन के साथ बर्ताव के तौर तरीकों को भी अपने रूप में दुनिया के सामने पेश किया। उन्होंने तौहीद के फलसफा हयात को इस जमीन पर फैलाने के लिए मुकम्मल सही की। आपके सामने एक दीवानी का मुकदमा लाया गया। इंतहाई अफसोस की बात है कि इसी मुकदमा के सिलसिले में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद किया गया। सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मुग़ीरा बिन शुबा रज़ियल्लाहु ताला ने एक ईरानी बढ़ाई अबू लोला फिरोज को अपना मकान किराए पर दिया था। इसका किराया 2 दरम मुकर्रर हुआ था। फिरोज ने महसूस किया कि यह किराया ज्यादा है। इसने खलीफा अल मुस्लिमीन हजरत उमर रज़ियल्लाहु के सामने मुकदमा पेश किया। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने तमाम शहादतों को जमा करने के बाद ये फैसला दिया कि यह किराया मुनासिब है। बज़ाहिर इस मामूली से वाक़े की वजह से इस्लामी तारीख का बदतरीन साहा हुआ। अबू लोलो इस कदर दिल बर्दाश्ता हुआ कि इसने खलीफा मुस्लिमीन का खात्मा करने का फैसला कर लिया। दूसरे दिन फजर की नमाज के बाद जब हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नमाज पढ़ाने के लिए मस्जिद में दाखिल हुए तो इस वक्त अबू लोला अपने लम्बे चोगे के अंदर 2 धारी तलवार को छुपाकर एक कोने में खड़ा हुआ था। जब हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अमामत के लिए खड़े हुए और किरत शुरू की तो अबू लोलो ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर छलांग लगाई और अपने 2 धारी तलवार आपके पेट में घोंप दी।
آپ کے اندرونی زخموں سے خون بہنا بند نہ ہوا، ایمان پرست قوم کا قلعہ ڈھہ گیا۔ دوسرے دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے شہادت فرمایا۔ آپ کی شہادت سن 645 عیسوی میں ہوئی تھی۔ تو دوستو بزرگوں، اس دور میں خانہ جنگیوں کی بھی ایک شروع ہونے کی ابتدا ہو چکی تھی۔ تہذیب و تمدن اور عقائد اور علم کی روشنی میں ترقی کی منزلیں طے کرتے ہیں، لیکن اس کے برعکس جہالت اور حرص و حواس انہیں تباہی و بربادی کی طرف لے جاتے ہیں۔ ٹھیک اسی وقت جبکہ اسلامی فوجیں ہندوستان، چین اور بحر الکاہل کی سمت فاتحانہ انداز سے آگے بڑھ رہے تھے، تو اس ملک میں جہاں اسلام کا جنم ہوا تھا، حرص اور اقرا پروری کے بیج بوئے جا رہے تھے۔ فارس کی فتح سے آنے والا مال غنیمت بہت ہی زیادہ تھا۔ سونا، چاندی، ہیرے جواہرات کی شکل میں بے انتہا دولت مدینہ لائے گی۔ کہا جاتا ہے کہ اس دولت کو دیکھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کافی مضطرب ہوئے۔ انہوں نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ کسی ملک کو دولت سے نوازتا ہے تو اس کے ساتھ حسد، جلن جیسی بیماریاں بھی لوگوں میں پیدا ہوتی ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اس قوم میں دشمنی اور ناانصافی کی ابتدا ہو جاتی ہے۔ صحابہ کرام نے اپنی روحانی قوت کے ذریعے آنے والے اس دور کو اچھی طرح پہچان لیا تھا کہ اتنی بڑی دولت سے عوام کے کردار میں بھی کافی تبدیلیاں آئیں گی۔ وہ دولت کے جمع کرنے کے خلاف تھے، اس کے لیے دولت قوم کو اسلام کے روحانی مرکز سے دور کر دے گی۔ مثلا ایران سے آئے ہوئے مال غنیمت میں ایک ایسی انمول قلیم بھی شامل تھی جسے فرش بہار بھی کہا جاتا تھا۔ یہ انتہائی خوبصورت قلیم ایران کی شہنشاہوں کے قبضے میں تھی۔ اس کا رقبہ اتنا بڑا تھا کہ اس پر بیک وقت 1000 افراد بیٹھ کر شراب نوشی کیا کرتے تھے۔ مدینہ کے کچھ لوگ اس کو محفوظ رکھنا چاہتے تھے، لیکن حضرت علی کرم اللہ وجہ نے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جانے کا مشورہ دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تجویز قبول کر لی گئی اور اس بے بہا قلیم کو پھاڑ دیا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس بات کا خاص خیال رکھا کہ بیت المال سونے چاندی کی ذخیرہ اندوزی کے ایک مرتبہ مقام نہ بن کر رہ جائے۔ آپ نے تمام ہیرے جواہرات فروخت کر دیا اور اس سے حاصل ہونے والی دولت کو سب میں تقسیم کر دیا تاکہ سب اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ سرمایہ جب ہاتھ بدلنے لگے تو تجارت میں اضافہ ہونے لگا اور تجارت کی ترقی اور دولت کی فراوانی ہونے لگی۔ واقعہ نگاروں نے اس بات کو لکھا ہے کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی، اس وقت ملک کے خزانوں میں صرف اتنا ہی مال بچا تھا کہ اس سے 10 آدمیوں کو کھانا کھلایا جا سکے۔ سیلاب کی طرح در آنے والی دولت کے صحیح استعمال کے لیے ثابت قدمی اور بصیرت کی ضرورت ہے۔ وہ دانش مندی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے انتقال کے ساتھ ہی چلی گئی۔ ان کی وفات ہوئے ابھی 10 سال ہی گزرے تھے کہ اس چھوٹے سے عرصہ کے اندر ہی مسلمان قوم آپس میں ہی ایک دوسرے سے الجھ گئی۔ اس کا نتیجہ خانہ جنگی کی صورت میں ظاہر ہوا۔ تو دوستو بزرگوں، عقیدہ کے بعد اہم ترین چیز ہے دولت۔ اس کے ذریعے تہذیب و تمدن کی تعمیر ہوتی ہے۔ اپنی بنیادی ضرورتوں کی تکمیل کے بعد جمع ہونے والی دولت کا اگر صحیح استعمال کیا جائے، ایجادات کے ساتھ اس کی سرمایہ کاری اچھے منصوبے میں کی جائے، تو اس کا حیرت انگیز نتیجہ نکلتا ہے۔ نت نئی ایجادات سامنے آتی ہیں، تہذیب و تمدن کی آبیاری ہوتی ہے، معاشرہ ترقی کے منزلوں کی جانب رواں ہو جاتا ہے۔ جب یہی دولت خزانے کی شکل میں ذخیرہ اندوز ہو جاتی ہے تو سارا اقتصادی نظام ہی بگڑ جاتا ہے۔ ایسی صورتحال میں حاسدانہ جذبات پروان چڑھتے ہیں، اقرا پروری پھیل جاتی ہے، حرص اور ہوس کو راہ ملتی ہے، نتیجن آپس لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ ان سب کا انجام یہ ہوتا ہے کہ آخرکار تہذیب تمدن ہی کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ تو دوستوں، بہنوں، بھائیوں، کل تک کے لیے اجازت۔ انشاءاللہ تعالی کل ہم اسی وقت آپ کو اس سے آگے کی اسلامی تاریخ کے واقعات
اور حالات کو بیان کریں گے۔ کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔